इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। मैं वही करूंगी जो तुम कह रहे हो। मैंने एक झटके से गाड़ी रिवर्स की और दोबारा सड़क पर आ गया। कुछ देर तक खामोश रहकर मैंने अपना गुस्सा जब्त किया, फिर उसे हुक्म दिया, अब जल्दी जल्दी बताती चली जाओ कि तुम्हें नसरीन से क्या कहना है। कुछ देर पहले तक वो हमाकत में खुद कर रहा था। मेरी आंखें दिखाने पर उसने अपना आमोख्ता बदले हुए अल्फाज में थुराना शुरू कर दिया। यह गनीमत था कि मेरा बताया हुआ असल मतन उसकी नाकारा खोपड़ी में जम चुका था। मैंने चलती कार में मोबाइल फोन की मेमोरी की मदद से घर का नंबर मिलाया। फोन पर सुल्तान शाह मौजूद था। मेरी आवाज सुनते ही चहकने लगा। शाम से तुम कहाँ गायब हो? तुम्हारी तरफ से सब फिक्रमंद हैं। तुमने जाते हुए किसी को कुछ नहीं बताया था। मैं अपने अच्छे बुरे को खूब समझता हूँ। कहीं आने जाने के लिए मुझे तुम्हारी या किसी और की इजाजत की जरूरत नहीं है। मैंने कनखियों से नीमा का रद्दमल देखते हुए दुरुस्त लहजा में कहा, मैं 2000 रुपए में इस वक्त एक लड़की के साथ ऐश कर रहा हूँ। तुमने ज्यादा बकवास की तो मैं इसका मुंह तोड़ दूंगा। ओह, तुम ये सब किससे सुना रहे हो? क्या वाकई तुम्हारा मायार इतना पस्त हो गया है कि बात 24,000 रुपए दर्जन तक पहुंच गई है? सुल्तान शाह मौका की नजाकत को फौरन समझ गया। हाँ, मैं इसी का मुंह तोड़ दूंगा क्योंकि इसने रो रो कर मेरा दिमाग खराब कर दिया है। मकबूल इसी की नायिका के घर में छुपा हुआ है और ये इसे मेरे हाथों से बचाना चाहती है। मुबारक हो। सुल्तान शाह वो खबर सुनते ही शायद खुशी से उछल पड़ा। यकीन नहीं आता कि तुमने इतनी आसानी से अपने गुमशुदा हदफ को ढूंढ निकाला है। अब क्या प्रोग्राम है तुम्हारा? ये शरीफा आबाद जाकर इसे घर से निकालेगी और मैं उसे घेर लूंगा। तुम फौरन अल आजम के निम्को सेंटर या अस्पताल के पास पहुंचा। कुत्तों वाली मशीन जरूर साथ ले आना। डार्ट गन के साथ शायद ब्लू शार्ट्स की जरूरत होगी। सुल्तान शाह का जहन पूरी तरह काम कर रहा था। औरतों को तो साथ लाने की जरूरत नहीं है, फिलहाल यही एक काफी है। तुम पूरी बात समझ गए हो। मैंने फोन बंद कर दिया। बुरा ना मानो तो मुझे भी बता दो कि तुम किससे बात कर रहे थे। नीमा ने होले से कहा, एक दोस्त था, कारपोरेशन में कुत्ते पकड़ने का काम करता है। मकबूल को वही पकड़ेगा। इस बार मैं नरमी से जवाब दिया। ज्यादा तलखी का मुजाहरा करके मैं उसे बददिल नहीं करना चाहता था। मैं डर रही थी कि कहीं तुम पुलिस को ना बुला लो। नसरीन वर्दी वालों से बहुत डरती है। इसे मिलने के लिए वो लोग सादा कपड़ों में आते हैं। मैं अपने मामले खुद निपटाता हूँ, पुलिस थाने से कोई मदद नहीं लेता। यह ख्याल रखना कि नसरीन के घर के पास कोई गड़बड़ न हो। कुछ देर तक खामोश रहने के बाद नीमा ने इल्तिजा की, वहां हम 5 लड़कियां काम करती हैं। वो ठिकाना बंद हुआ तो 5 घरों के चूल्हे बुझ जाएंगे। थोड़ी देर पहले तुम कह रही थी कि तुम्हें इस नौकरी की परवाह नहीं है। तुम खुद भी बहुत कुछ सीख गई हो। शायद मैंने जोश में कह दिया होगा। आजकल बेइज्जती के कामों के लिए भी इज्जतदार ठिकाने की जरूरत होती है। फिर हमारे सरों पर नसरीन का हाथ भी है, इससे हमें बहुत ज्यादा हौसला रहता है। मैं चुप रहा। उसके अल्फाज ने मेरे जहन में एक तूफान सा बर्पा कर दिया था। वो जो कुछ कह रही थी वो उसकी जिंदगी का सच्चा तजर्बा था। इसके सिवा सब कुछ झूठ था। तुम दूसरे मर्दों की तरह नहीं हो। मुझे बहुत अच्छे लगे हो। आखिर नीमा ही ने वो सकूत तोड़ा। दूसरे तो हमारी बोटी बोटी से अपनी रकम का मुआवजा वसूल करते हैं। तुम चुप क्यों हो गए हो? मजबूर और बेबस लड़कियों के सामने मुझे ऐसी ही चुप लगती है। चालाक लोमड़ियों का शिकार खेलने में लुत्फ आता है। तुमसे बाद में मुलाकात हो सकती है, उसने अपने नाखूनों से खेलते हुए पूछा। मैंने बोझल दिल के साथ अपना मोबाइल फोन नंबर बताया जो इसने गाड़ी में मौजूद कलम और कागज की मदद से नोट कर लिया। शरीफा आबाद में मैंने नीमा को नसरीन के मकान से दानिस्ता कुछ दूर उतारा ताकि उसके घर में घुसने से पहले मैं सुल्तान शाह को लेकर वहां पहुंच सकूं। इसे उतार कर मैं आगे बढ़ा तो अस्पताल की दीवार के करीब सुल्तान शाह मेरा मुंतजिर था। इसे लेकर मैं तेजी से नसरीन के घर की तरफ रवाना हो गया और सुल्तान शाह को ब्रीफ करना शुरू कर दिया। मेरे लिए 2 नकात अहम थे, अपनी गाड़ी को नीमा की निगाहों से बचाना और नसरीन के मकान के अगले और पिछले रास्तों पर बैक वक्त निगाह रखना। इन दोनों का हल बहुत सादा था। नीमा को सामने के दरवाजे से घर में दाखिल होना था। मैंने सुल्तान शाह को इधर मामूर कर दिया। मुझे खदशा था कि मकबूल वहां से भागने के लिए पीछे वाली तंग, कच्ची और गंदी गली इस्तेमाल करेगा। मैंने अपनी गाड़ी इस तरह पार्क की कि वो नीम तारीख गली में निगाहों में रहे। नसरीन का घर इलाके में वैसे ही बदनाम था। कुर्बो जवार में रहने वालों में से किसी ने मेरी गाड़ी और सुल्तान शाह की मुश्तबा मौजूदगी को महसूस कर लिया हो, तब भी किसी ने हमारे मुंह लगने की जरूरत नहीं समझी।
ننگ اور بدنام لوگوں سے شرفا کی کنارہ کشی نے معاشرتی بگاڑ میں نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ ہر برے آدمی کو یہ یقین ہوتا تھا کہ وہ کہیں بھی پہنچ کر گنڈا گردی کرے گا، کوئی اسے روکنے کے لیے پیش قدمی نہیں کرے گا، پورا معاملہ اس کے اور متاثرہ فریق کے درمیان ہی طے ہوگا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا، میں فاصلے کے لحاظ سے حساب لگاتا رہا کہ نیما کب گھر میں داخل ہوئی ہوگی اور کب اس نے نسرین کو اعتماد میں لیا ہوگا۔ میری توقع سے کہیں زیادہ وقت گزر گیا، لیکن وہ انتظار رائے گاہ نہیں گیا۔ خاصے طویل وقفے کے بعد نسرین کے مکان کا پچھلا دروازہ کھلا۔ کسی دراز قامت مرد نے سر نکال کر دائیں بائیں دیکھا اور پھرتی سے گلی میں آ کر میری مخالف سمت میں چل دیا۔ اس کی چال، قامت اور جسامت سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ مقبول چودھری ہی تھا۔ نسرین کا مکان کونے پر واقع تھا۔ گھر سے نکل کر وہ چند قدم چلتا اور گندی گلی سے باہر آ جاتا، مگر مقبول نے بالکل مخالف سمت اختیار کی تھی۔ وہ مکانوں کی ایک طویل قطار عبور کر کے ہی دوسری طرف نکل سکتا تھا۔ میں نے تیزی سے گاڑی گھما لی۔ سلطان شاہ غافل نہیں تھا۔ کسی غیر معمولی سرعت کا مظاہرہ کیے بغیر وہ مجھ سے ملا اور میں نے گاڑی اگلی گلی میں موڑ دی۔ وہ گندی گلی کے آخری سرے پر نمودار ہوگا، ڈاٹ گن تیار کر لو۔ میں نے اسے ہدایت کی، اسے بہت لمبی گلی طے کرنی پڑے گی، تم مجھے پہلے سے وہاں اتار دو، پیدل رہ کر میں اسے آسانی سے اپنا نشانہ بنا سکوں گا۔ گاڑی میں بیٹھا رہا تو فاصلے اور ہوا کی وجہ سے نشانہ خطا ہو سکتا ہے۔ سلطان شاہ کی وہ بات تجربے پر مبنی تھی۔ مقبول نے آدھی گلی بھی طے نہیں کی ہوگی کہ میں نے سلطان شاہ کو آخر میں اتار کر گاڑی کو ذرا فاصلے پر کنارے سے لگا دیا۔ سلطان شاہ چہل قدمی کے انداز میں پتلی گلی کے سامنے سے گزرا اور مقبول کی پوزیشن کے مطابق چند قدم دور جا کر واپس ہو لیا۔ اس کا اندازہ اس قدر صحیح ثابت ہوا کہ ادھر مقبول لمبے لمبے ڈگ بھرتا گلی سے نکل کر داہنی طرف مڑا اور ادھر سلطان شاہ اس سے چند قدم پیچھے پہنچا ہوا تھا۔ ارد گرد پھیلی ہوئی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر سلطان شاہ نے جیب سے دائنا ہاتھ باہر نکال کر ڈاٹ گن چلائی۔ مقبول چلتے چلتے لڑکھڑا کر اپنی جگہ پر ٹھہر ہو گیا۔ اس کے جسیم وجود کے گرنے کی آواز اتنی پرشور تھی کہ کچھ فاصلے پر موجود افراد بھی اس کی طرف متوجہ ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ اسے گرتا دیکھ کر وہ تیزی سے آگے بڑھے تھے۔ اس دوران میں سلطان شاہ کی ڈاٹ گن دوبارہ اس کی جیب میں غائب ہو چکی تھی۔ وہی مقبول چودھری سے سب سے زیادہ قریب تھا۔ دوڑ کر فوراً اس کے پاس پہنچ گیا۔ دوسروں کو واقعے کے سر پیر کا کچھ علم نہیں تھا، جبکہ مجھے ڈاٹ شاٹ کی فکر تھی۔ اندھیرے میں سلطان شاہ کے دائنے ہاتھ کی حرکت سے میں نے اندازہ کر لیا کہ قربت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے ڈاٹ کو مقبول کے بدن سے نکال کر کہیں اچھال دیا تھا۔ اس کے گرد مجمع لگتے ہی میں نے گاڑی اسٹارٹ کی اور اسے بڑھا کر ایسی جگہ پر لے گیا جہاں سے ہیڈ لیمپس کی تیز روشنی نے مقبول کو نہلا دیا تھا۔ اس پر روشنی پڑتے ہی سب کے دہانوں سے تحیر زدہ آوازیں نکلیں اور انہوں نے اس کے ساکت وجود کو اٹھاتے اٹھاتے زمین پر ڈال دیا۔ اوہ، یہ تو پہلے سے بہت زیادہ زخمی ہے۔ اس کا پورا چہرہ پرانی چوٹوں سے سوجا ہوا ہے، شاید ایک ہاتھ بھی ٹوٹا ہوا ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ گر کر مر چکا ہے۔ بھانت بھانت کے ان تبصروں میں سلطان شاہ کی تحیر زدہ آواز بھی شامل تھی۔ اپنی بناوٹی حیرت کا اظہار کرنے کے بعد اس نے دوسروں کو مخاطب کیا۔ اٹھاتے اٹھاتے اسے پھینک کیوں دیا؟ یہ زندہ ہے یا مردہ؟ اس بیچارے کو کسی اسپتال تو پہنچا دو۔ گاڑی بھی کھڑی ہے۔ میں نے ہیڈ لیمپ سے بجھائے بغیر انجن بند کیا اور ہینڈ بریک کھینچ کر تیزی سے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ یار، یہ چلتے چلتے گرا تھا، اپنی گاڑی میں اسے اسپتال چھوڑ دو گے؟ مقبول کے گرد جمع ہونے والوں میں سے ایک نوجوان نے مجھ سے پوچھا۔ مجھے جلدی ہے، اٹھا کر کسی بھی کلینک پر لے جاؤ، میں نے کہا۔ کوئی نیا آدمی ہے، پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے، مجھے تو یہ پولیس کیس لگتا ہے۔ ایک آدمی یہ کہہ کر تیزی سے اپنی راہ پر ہو لیا۔ کسی نے اسے ملامت نہیں کی۔ بھائی، اسپتال پہنچا کر چلے جانا، تمہارا وقت انسانی جان سے زیادہ قیمتی تو نہیں ہے؟ سلطان شاہ نے پوری سنجیدگی سے میری خوش آمد کی۔ آج کل تو لوگوں کے دل پتھر ہو گئے ہیں۔ اچھا، میں نے نیم دلی سے کہا، پھر جلدی اٹھاؤ اسے، وقت خراب مت کرو۔ 5 لوگوں کی تعداد بڑھنے لگی تھی۔ چند افراد نے مقبول کو اٹھا کر میری گاڑی کی پچھلی نشست پر ڈالا۔ سلطان شاہ ہمدردانہ انداز میں اس کا سر گود میں لے کر اندر گھس چکا تھا۔ 1-2 آدمی اور آ جاؤ، اسپتال میں اسے اتارنا بھی ہوگا، میں نے دعوت دی۔ مجمع میں سے کوئی آگے نہیں آیا۔ کسی نے ہانک لگائی، وقت خراب مت کرو، تم دونوں ہی اسے لے جاؤ، اسپتال والے خود اتار لیں گے۔ لعنت ہو تم لوگوں کی بزدلی پر۔ گاڑی کا انجن بیدار ہونے پر سلطان شاہ کھڑکی میں سے گھرایا۔ کل تم میں سے بھی کسی کو ایسی مدد کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ میں گاڑی کی رفتار بڑھا چکا تھا۔ ہم مقبول چودھری کو بھرے مجمع میں سے نکال لانے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ پیچھے ہلکا سا دھماکہ ہوا اور پھر سلطان شاہ کی بڑبڑاہٹ سنائی تھی۔ تیرے لیے سیٹ سے زیادہ پائیدان ہی اچھا ہے۔ میرے کپڑے بھی مٹی سے گندے کروا دیے مرتوت نے۔ وہ چلتی گاڑی میں بندر کی سی پھرتی سے اچک کر میرے برابر والی نشست پر آ گیا۔ اب بتاؤ کہ تم نے اس کا کھوج کیسے نکال دیا؟
मिशन पूरा हो जाने के बाद सुल्तान शाह ने चिरा शुरू कर दी। मुझे अंदाजा नहीं था तुम अकेले ही इसकी तलाश में निकल जाओगे। हम दोनों होते तो घूम घाम कर वापस लौट जाते। ये इस इलाके के बदनाम अड्डे में छुपा हुआ था। मैंने इसके बेतुके सवालात से बचने के लिए खुद ही सब कुछ बताना शुरू कर दिया। तो यूं कहो कि नसरीन बाजी की शैतान जैसी शोहरत ने तुम्हें कोई फैसला करने में मदद दी। सुल्तान शाह ने मुख्तसर सी कहानी सुनने के बाद इत्मीनान से कहा, बुनियादी बात यही थी, मैंने इसे इत्तेफाक किया, ये मेरी खुशकिस्मती थी कि मैं मकबूल का सामना किए बगैर नीमा समेत वहां से निकलने में कामयाब हो गया। हमारी कामयाबी में नीमा का किरदार बहुत अहम है। घर पहुंचने के बाद वो अपना इरादा बदल लेती तो हम सारी रात इंतजार ही में सूखते रहते। मुझे हैरत है कि खराब शोहरत के बावजूद लोग अपने दरमियान नसरीन जैसी शैतान सिर्फ औरत का वजूद बर्दाश्त कर रहे हैं। यही नहीं बल्कि वहां जाने वालों की रहनुमाई भी करते हैं। वो बोला, ये खराबियां शर्मनाक हैं मगर हम इनके वजूद से इनकार नहीं कर सकते। ये इत्तिफाक भी हो सकता है कि मैंने जिन 3 अफराद से पता मालूम किया वो खुद रंगीन मिजाज रहे हों। इनमें से कोई भी नेक नफ्स होता तो बेहतनाई बरत कर अपनी लाइल्मी का इजहार कर सकता था। इतने बड़े शहर में इतनी आसानी से एक मतलूब मुजरिम का सुराग लगाना आसान काम नहीं था। अब तुमने इसे पकड़ ही लिया है तो कहाँ ले जाओगे? तुम्हारी क्या राय है? मैंने उसका जहन टटोलने की कोशिश की। घर ले गए तो ये शोर शराबा या हंगामा खड़ा कर देखा। वो सोचते हुए बोला, बेहतर यही है कि इसे सदफ मेंशन पहुंचा दो। आईबी वालों ने तुम्हें इस इमारत के इस्तेमाल की इजाजत दी हुई है। आईबी वालों को खुशी होगी कि हम अपना कैदी सदफ मेंशन में ले जाएं, मगर फिर ये इनका केस बन जाएगा। वो अभी तक पंडित मनोहर लाल के मामले में उलझे हुए हैं। इनसे मिल बैठने के बाद हमें इनके ज़ाब्तों की पाबंदी करनी पड़ेगी। सुल्तान शाह पुरतशवीश अंदाज में बुड़बुड़ाया, हम अपनी मनमानी नहीं कर सकेंगे। हम मनमानी हरगिज नहीं करते। मैंने उसकी तस्दीक की। बस खुदाई फौजदार बने हुए हैं, अपने ज़मीर के मुताबिक बेहतरीन फैसले करते हैं और इन पर अमल कर गुजरते हैं। मैं यही कह रहा था कि इस मामले में हमारी आज़ादियाँ सल्ब हो जाएंगी। तुम स्टेशन 4 को क्यों भूल रहे हो? मैंने चुपते हुए लहजे में पूछा। अव्वल खान पिशावर गया हुआ है, उसने बेसाख्ता जवाब दिया। वो होता तो कोई मसला ही नहीं था। ये तुम्हारी नफ्सियाती गिरा है, मैंने हंस कर कहा। हामिद समेत STF के बेशतर अफसरान हमसे वाकिफ हैं और हमारे साथ पूरा ताउन करते हैं। मकबूल चौधरी इन्हीं की तहवील में वेत रहेगा। सुल्तान शाह अपनी बगले झांक कर रह गया, फिर किसी आए हुए अंदाज में बोला, तुम मेरा इम्तिहान ले रहे थे ना? कभी कभी ऐसा भी होता ही रहता है। पता नहीं तुम्हारे वक्त सहारों की तलाश में क्यों रहते हो। इस वक्त हम हसन स्क्वायर के चौराहे से गुजरने वाले थे। वो जल्दी से बोल पड़ा, गाड़ी घर की तरफ से निकाल लो, इन दोनों को भी मालूम हो जाए कि तुम क्या करते फिर रहे हो। इस वक्त तुम्हारा दिमाग माउफ मालूम हो रहा है। इन्हें फिक्र होती तो अब तक कई फ़ोन आ चुके होते। वो फ़ोन नहीं करेंगी, मैंने इन्हें मना कर दिया था। मोबाइल फ़ोन की घंटी गलत मौका पर बजने लगे तो मसला पैदा हो जाता है। उसकी वजाहत कुछ ज़्यादा ही बोधी थी। वो भूल रहा था कि मोबाइल फ़ोन बंद करके गलत मौका पर किसी की मुदाखलत के खतरे को मैं खुद ही दूर कर सकता था। इधर जाने की जरूरत नहीं, फ़ोन पर इन्हें बता दो। मैंने मोबाइल फ़ोन उसे दे दिया। हसन स्क्वायर से हम यूनिवर्सिटी की तरफ घूम गए। वो स्टेशन 4 तक पहुंचने का करीब तरीन रास्ता था। मैं ड्राइविंग में मसरूफ रहा। सुल्तान शाह फ़ोन पर वीरा से बातें करने में मसरूफ था। रात ज़्यादा गहरी नहीं हुई थी। सड़क पर ट्रैफिक का एक सैलाब रवां था। रास्ते में 2 मकामात पर पुलिस की गाड़ियां नजर आई, लेकिन पुरहुजूम ट्रैफिक की रवानी में खलल के खतरे की वजह से पुलिस के जवान गाड़ियों की देखभाल पर ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे थे। मैं वैसे भी सड़क के इंतहाई दाहिने सिरे पर गाड़ी चलाने का आदी हूँ, इसलिए हम किसी रोक टोक के बगैर सफर तय करते चले गए। लेकिन छावनी की चेक पोस्ट पर हमारी गाड़ी रोक ली गई। मिलिट्री पुलिस के सेंट्री ने अकबी निशिस्त के पायदान में मकबूल चौधरी के ठुनसे हुए वजूद की झलक देखते ही अपने होल्स्टर से पिस्तौल निकाल लिया और हम पर तान लिया। इसके हैंड्स अप की ललकार सुनते ही चौकी पर खलबली मच गई। सबने मैगजीन लोड करके अपनी गन्ने सीधी की और हमारी गाड़ी को निशाने पर ले लिया। हम दोनों अपने अपने दरवाजे खोलकर हाथ उठाए गाड़ी से उतर आए। हम स्टेशन 4 पर जा रहे हैं, STF के लिए काम करते हैं, मैंने बताया। किसी ने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया। कई आहिनी नालें बैक वक्त हमारे जिस्मों से आ लगीं और फिर चेक पोस्ट के इंचार्ज ने हमारी जामा तलाशी लेकर भांत भांत के कई हथियार अपनी तहवील में ले लिखे। गाड़ी किनारे से लगाकर दफ्तर में आ जाओ। अफसर ने सुल्तान शाह को हदायत दी और मुझे अपने साथ अंदर ले गया। तुम्हारी शनाख्त? दफ्तर में पहुंचकर उसने मुतालबा किया, मगर मेरे पास कुछ भी नहीं था। कर्नल जमात दस्ती के नाम पर बना हुआ शनाख्ती कार्ड घर ही पर महफूज था। हम सिविलियन हैं, तुम फोन पर STF के किसी अफसर से बात कर सकते हो। उसने खा जाने वाली नजरों से मुझे घूरा, फिर सर्द लहजे में पूछा, नाम क्या है तुम्हारा? मैं चंद लम्हों के लिए तजब्जे में पड़ गया। इस वक्त हम बहुत खराब पोजीशन में थे। मैं कोई फर्जी नाम लेता तो हामिद इसकी तस्दीक न करता। चेक पोस्ट वालों का रवैया फौरन जारहाना हो जाता। वो लोग हमारे खिलाफ खतरनाक कमांडो एक्शन करके चंद लम्हों में मजरू और बेबस कर सकते थे। डैनी, मैंने धीरे से कहा।
میرا نام سنتے ہی انچارج کے خطرناک تیور اعتدال پر آئے اور پھر لمحوں میں تحیر زدہ نظر آنے لگا۔ سر آپ کرسی پر بیٹھ جائیں، اس نے مؤدب لہجہ میں کہا۔ ماتحت عملے کے لیے ان الفاظ میں پیغام پوشیدہ تھا۔ میرے بدن سے لگی ہوئی تینوں آئینی نالیں الگ ہو گئیں اور میں نکاہت کے احساس کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گیا۔ سر ہم ڈسپلن سے مجبور ہیں، انچارج فون پر ایک نمبر ملاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ضروری شناخت کے بغیر ہم آپ کو اندر نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ کی گاڑی میں ایک زندہ یا مردہ بندہ بھی ہے۔ اس کا نمبر مل گیا اور اس نے فوراً ہی میرے بارے میں بات شروع کر دی۔ چند مکالموں کے تبادلے کے بعد اس نے ریسیور میرے حوالے کر دیا۔ دوسری طرف احمد ہی موجود تھا۔ سوری سر، اس نے میری آواز پہچاننے کے بعد مجھے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ اب آپ ریسیور صوبیدار میجر کو دیتے، یہ اپنی ڈیوٹی پوری کر رہے ہیں۔ فون پر شناخت ہوتے ہی ہمیں اندر جانے کی اجازت مل گئی۔ صوبیدار میجر نے ہمارے ہتھیار لوٹاتے ہوئے بہت تپاک سے ہم دونوں سے ہاتھ ملایا تھا۔ اس نے میرے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کیا، مگر میں نوٹ کر چکا تھا کہ میرا نام اس کے لیے اجنبی نہیں تھا۔ نام سنتے ہی اس کے تیوروں اور لہجے میں نمایاں تبدیلی آ گئی تھی۔ چیک پوسٹ سے گزرنے کے بعد ہمارا سفر زیادہ طویل نہیں تھا۔ ایس ٹی ایف کی چیک پوسٹ پر حامد خود ہمارے استقبال کے لیے موجود تھا۔ وہ 24 گھنٹوں سے بھی کم مدت میں مقبول چودھری کو ہماری تحویل میں دیکھ کر بے اعتباری سے سر ہلا کر رہ گیا۔ رات کو یہ ہمارے سامنے بھاگا تھا اور اب اس حال میں ہے۔ ایسی کامیابیوں کے بارے میں بس سوچا جا سکتا ہے، ان کی مثالیں شاذ و نادر ہی ملتی ہیں۔ اس کی گاڑی ایئرپورٹ کی پارکنگ لاٹ میں کھڑی ہوئی مل جائے گی، میں نے اسے بتایا۔ اسے آج ہی منگوا لو۔ صبح کے اخباروں میں مائکرو آٹو سے چوری ہونے والی اس گاڑی کی بازیابی کی خبر ضرور آنی چاہیے۔ میرے انفارمر کے تحفظ کے لیے خبر میں گاڑی کا نمبر ضرور شامل ہونا چاہیے۔ سر، حامد نے اپنی ایڑیاں بجا کر کہا، میں ابھی سینٹرل پولیس کنٹرول سے بات کر لوں گا۔ قیدی بہت سخت چاند مگر زخمی ہے۔ میں نے اس مقبول چودھری کے بارے میں بریف کیا۔ اسے کل دوپہر تک اس حال کو پہنچا دو کہ یہ جھوٹ نہ بول سکے۔ مجھے علم ہے سر، وہ بدستور مؤدب تھا۔ یہ قاتل اور غدار ہے، ایسے لوگوں کے لیے اسٹیشن 4 کی قید موت سے زیادہ سخت ہوتی ہے۔ یہ خود بولنے لگے گا۔ میں کل فون کر کے خود یہاں آؤں گا۔ اس کے لیے مجھے گارڈ کی ضرورت ہوگی تاکہ ایم پی چیک پوسٹ پر کوئی دقت نہ ہو۔ قیدی نہ ہو تب بھی میں ہر وقت مسلح رہتا ہوں۔ سوری سر، شناختی کارڈ کے لیے صرف چیف کے پاس اتھارٹی ہے، وہ لوگ میرے دستخط نہیں مانیں گے۔ میں فون پر چیف کو آج کا واقعہ بتا دوں گا، وہ کوئی ایسا بندوبست کر دیں گے کہ ان کی واپسی تک آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ آج کے واقعے پر میں شرمندہ ہوں۔ کل آپ فون کریں گے تو میں خود ملٹری پولیس والوں کے پاس پہنچ کر آپ کے آنے کا انتظار کروں گا۔ اول خان سے پہلے خود اس نے میرا مسئلہ حل کر دیا تھا۔ آمد کا پیغام ملنے پر وہ خود چیک پوسٹ پر پہنچ جانے کا وعدہ کر رہا تھا، تو مجھے کسی پریشانی کی ضرورت نہیں تھی۔ میرے اماں پر اس کے آدمی مقبول کو میری گاڑی سے نکال کر اس کی جیپ میں منتقل کر رہے تھے تو اس نے وہیں کھڑے کھڑے مجھے اکرم الہی کے بارے میں رپورٹ دینی شروع کر دی۔ اس عمارت میں موجود 7 فون بند کیے جا چکے تھے۔ اکرم الہی کے زیر استعمال دوسرے فلور کا فون کام کر رہا تھا اور اس پر مسلسل آبزرویشن اور مانیٹرنگ کا بندوبست کیا جا چکا تھا۔ میں رسمی طور پر اس کی کارکردگی کی تعریف کی، ورنہ موبائل فون کی موجودگی میں اکرم الہی سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ کسی عام گفتگو کے لیے ٹی کی لائن استعمال کرنے کا خطرہ مول لے گا۔ حامد ہمیں دفتر تک لے جانے اور ہماری مدارات کرنے پر مصر تھا، مگر میں اس کے لیے آمادہ نہ تھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ مقبول کی بے ہوشی طویل بھی ہو سکتی ہے۔ ہم اسٹیشن 4 پر رک کر اپنا وقت ہی برباد کریں گے۔ چیک پوسٹ پر ہی مقبول کو حامد کی تحویل میں دے کر ہم دونوں نے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ اس مرتبہ ڈرائیونگ سیٹ سلطان شاہ نے سنبھال لی تھی۔ ہم صفورہ چوک سے یونیورسٹی کی طرف بڑھ رہے تھے کہ موبائل فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے کال وصول کرنے والا بٹن دبا کر انسٹرومنٹ کان سے لگایا تو ویرا بول رہی تھی، تم لوگ اس وقت کہاں اور کب تک گھر واپس پہنچ رہے ہو؟ ہم راستے ہی میں ہیں، تمہیں ہماری کیا ضرورت پیش آ گئی؟ میں نے پوچھا۔ میں اپنی ضروریات کے بارے میں خود کفیل ہوں۔ جلال 2 مرتبہ تمہارے لیے فون کر چکا ہے۔ سلطان شاہ نے فون کیا تھا تو تم نے اس بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا تھا۔ دونوں کالز اس کے بعد آئی ہیں، وہ تم سے بات کرنے کے لیے بے چین ہے۔ میں نے جان بوجھ کر اسے تمہارا موبائل نمبر نہیں دیا، ہو سکتا ہے کہ تمہارے پہنچنے سے پہلے اس کا تیسرا فون بھی آ جائے۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کس سلسلے میں بات کرنا چاہتا ہے؟ میں نے پوچھا۔ بتایا ہوتا تو میں سب سے پہلے اسی بات کا ذکر کرتی۔ لوٹ رہے ہو تو بس سیدھے گھر چلے آؤ، تم فکر نہ کرو، ہم 10 منٹ سے پہلے گھر میں موجود ہوں گے۔ میں نے کال منقطع کرتی۔ میں نے اپنے ذہن پر خاصا زور دیا، مگر یہ یاد نہ آ سکا کہ ہمارے اور آئی بی والوں کے درمیان پنڈت منوہر لال کے سوا اور کون سا معاملہ چل رہا تھا۔ اسلام آباد سے میری اور اول خان کی واپسی سے پہلے پنڈت اس حد تک راہ راست پر آ چکا تھا کہ ان کی توقعات سے بڑھ کر ان سے تعاون کر رہا تھا۔ سلطان شاہ ان معاملات سے بہت زیادہ باخبر نہیں تھا۔ اسے وہی موٹی موٹی باتیں معلوم تھی جو میں اسے بتاتا رہا تھا۔ وہ جلال کی تازہ ترین پریشانی کے بارے میں میری مدد کرنے سے قاصر تھا۔ اس موضوع پر اس سے بات کرنے کا یہ فائدہ ضرور ہوا کہ اس نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔
اور کراچی کے ناخواندہ ٹیکسی ڈرائیوروں کی طرح ہارن کا بجا استعمال کرتا ہوا ہر گاڑی سے آگے نکلتا چلا گیا۔ 10 منٹ سے پہلے ہم گھر واپس پہنچ چکے تھے۔ ہمیں مزید کوئی کام درپیش نہیں تھا، اس لیے سلطان شاہ نے گاڑی پورچ میں لگا کر پھاٹک مکفل کر دیا۔ میرے ذہن پر جلال کی فون کالز سوار تھیں۔ ویرا کو مقبول چودھری کی کہانی جاننے کی بے چینی تھی۔ ایک غزالہ تھی جو راضی بارہزار رہنے والی انتہائی صابر اور کانے مخلوق تھی۔ میں ویرا کو سلطان شاہ کے حوالے کر کے ڈرائنگ روم سے ہی جلال کا نمبر ملانے میں مصروف ہو گیا۔ ویرا نے مجھے یہ بتا کر حیران کر دیا تھا کہ وہ اس وقت بھی گھر کے بجائے اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا تھا۔ جلال نے بہت تپاک سے میری مزاج پرسی کی۔ چند رسمی فکروں کے تبادلے کے بعد وہ فوراً ہی اپنے مقصد کی طرف آ گیا۔ میں نے تم سے فریڈم انٹرنیشنل کا ذکر کیا تھا، اس کے بارے میں کیا ہو رہا ہے؟ وہ سوال سنتے ہی میں سنبھل گیا۔ اکرم الہی بیرون ملک گیا ہوا ہے، یہ معاملہ اس کی واپسی تک ٹال دیا گیا ہے۔ میں نے نپا تولا جواب دیا۔ میں نے اول خان کو فون کیا تھا مگر وہ شہر سے باہر گیا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہی میں نے تمہاری تلاش شروع کی تھی۔ ایسا تو نہیں کہ اول خان نے ان لوگوں سے چھیڑ چھاڑ شروع کر دی ہو؟ میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا کہ آج یہی ہے کہ ایسا نہیں ہوا ہوگا۔ مشترک مفادات ہوں تو وہ مجھے اعتماد میں ضرور لیتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس بار یہ میری خوش فہمی ہی ہو۔ تمہیں اچانک فریڈم والے کیوں یاد آ گئے؟ بعض امریکی سفارتی افسران نے ہماری وزارت خارجہ کے افسروں کی نیندیں حرام کرنے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ اب انہوں نے شکایت کی کہ پاکستان میں غلط سرکاری کاموں کے خلاف آواز اٹھانے والی NGOs کو بے رحمی سے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ امریکہ ایسے اقدامات کو تشویش کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔